مےٚ حظ چھُ ناو جاوید احمد میٖر، بہٕ چھُس روزان ڈگر پورِ حظ جِم اس وقت مطلب میرے اپنے گاؤں میں ڈگری پورہ میں ہیں. میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں، آپ نے اپنا قیمتی وقت نکال کر یہاں جو آئے. ہماری جو مطلب مشکلات ہیں، بہت ساری مشکلات ہیں. یہ جو آپ نے مطلب روڈ دیکھا میرے پیچھے، جو روڈ ہے بالکل کٹ ہو چکا ہے. یہ جو پروجیکٹ ہے کنیل دشنا ڈگری پورہ، یہ پروجیکٹ ہے 2013 میں یہ شروع ہوا، لیکن پچھلے سال اس کو مطلب اندرور تک تیل میکڈم بلیک میکڈم کیا، 1.5 کلومیٹر کا ابھی نہیں کیا. لیکن مین جو پرابلم ہے، یہاں ہمارا ایک یہ نالا جو ہے، نالے کی وجہ سے مطلب سڑک کھسک گئی ہے، بالکل ختم ہو چکی ہے. ہم نے بہت کئی بار مطلب ایگزن صاحب کو، جئی صاحب سے، مطلب ڈی سی صاحب سے بھی ریکویسٹ کی، لیکن مطلب انہوں نے آج تک اس کی طرف کوئی نظر نہیں کی. اس لیے میری گزارش ہے آپ کے مادھیم سے، میں ڈی سی صاحب، گورنر صاحب، ڈویژنل کمشنر، آر این بی کے چیف سے، میں میری ریکویسٹ ہے کہ علاقہ راجوار کا گاؤں جو ڈگری پورہ ہے، بچھڑا ہوا علاقہ ہے، آپ نے خود دیکھا ہے، غریب پسماندہ علاقہ ہے. یہاں کوئی، یہاں کی کسی نظر، مطلب یہاں کی کسی کی نظر نہیں پڑتی ہے. ہمارے مطلب ہمارے ساتھ بالکل ناانصافی ہو رہی ہے. ڈی سی صاحب کبھی یہاں آئے نہیں، ڈی سی صاحب کو پتہ نہیں ہوگا ڈگری پورہ کہاں پڑتا ہے. تو ہمارے جو مشکلات ہیں، ہمارے دو سکول اوپر ہے، ایس ایس اے منڈاکسر اور ایس ایس اے دردہ جی، تقریباً 5000 کی آبادی اوپر ہے، لیکن کوئی مسئلہ مطلب کوئی افسر، کوئی مطلب حکام بالا ہماری طرف نظر نہیں دے رہا ہے کہ مطلب ہماری روڈ جو ہے یہ ٹھیک ہو جائے. اور میں پھر سے گورنر انتظامیہ سے آج مطلب ڈی سی صاحب سے میری ریکویسٹ ہے، ڈی سی صاحب سے ہم ریکویسٹ کریں گے، کیونکہ ایگزن صاحب کے پاس ہم بہت دفعہ گئے ہیں، جئیز کے پاس ہم بہت دفعہ گئے ہیں، سب کو ہم نے مطلب اس میں مطلب انوالو کیا کہ یہ دیکھو ہمارا روڈ جو ہے کھسک چکا ہے، لیکن انہوں نے کچھ نہیں. یہاں جو آیا، سنا، گیا اور کہا کہ ہم اس کو جلد از جلد ٹھیک کریں. لیکن اب میں ڈی سی صاحب اور آر این بی کے چیف سے یہی ریکویسٹ ہے کہ مطلب اس روڈ کو مطلب ایک تو اس میں جلد از جلد میکڈم بچھایا جائے، ایک تو یہ مطلب یہاں پروٹیکشن وال جو ہے بند تعمیر کرنا ہے، جس سے ہمارا گاؤں جڑ جائے گا باقی گاؤں کے ساتھ. اس روڈ پر کون روڈ جو ہے لشم پورہ پہ روڈ یہاں لشم پورہ پہ تو روڈ خراب دپا یہ جائے سے روڈ خراب بلکہ اس 1 کلومیٹر بند روڈ سوچ خراب اس زبردست مشکلات گا ڈلیوری کا چیز زبردست نائٹر سے پیوان پکن مگر یہ علاقہ سس ونکس پسمند غربت سے پریس کھانچ سے باقی ات پہ سو یہ بہنی پورہ ٹو دردہ جی روڈ سے یہاں یہ پینڈنگ زبردست اکی مشکلات لوک رات زن پکو تل کپ پکو اتنے گھنٹہ نالس مز کہیں نم تم تم ذمہ دار سرپنچ صاحب سے ذمہ دار تم تون سروے تم تر رپورٹ تو بلکہ کھان چیز اُن یور کم جائیں نظر دے یار نم یور علاقہ مز بسان غربت سے بلکہ اس ٹسٹ مس کھانا اس اگر کھانا گورنمنٹ ونکس تم اگر اس افسر شبد تم دن اس نظر دس پروٹیسٹ بند لگے یت لوکن وات آسائی جناب. اسلم صاحب تھی کیا یوتہ پریشان احمد صبن کرو نم 12th من سٹاپ مگر پریشان چھس کت کرنا ایڈمیشن ات من کیا پریشان گھن ون وادی ہند ناماوار کریئر کاؤنسلر یت اندر اسٹوڈنٹ فولیو کشمیر ایکسلر جینیس دا ورلڈ ویو تم اکوٹے پیش کران فیوچر ورلڈ دا گرانڈ ایجوکیشن ایونٹ یت من دنیا ناماوار تو بہترین کالج تو یونیورسٹی حصہ نی تو کر ہندین بچن فیضیاب اسکالرشپ سکیمو ست ایم ایل آو کرنا کینسن کورسن خطرہ فری ایجوکیشن تہ دستیاب تھی انو تشریف 7 جولائی ہوٹل جہانگیر جہانگیر چوک سری نگر تو تلو فائدہ اسکالرشپ سکیمن ہند ایزی لون فیسلٹی تو بیت کینسن گفٹن سے کال کرو 9070004555 یا 9419385430 پہ.